जा बजा दिल लगाने से कहाँ भूलेगा, हमको वो बुलाने से कहाँ भूलेगा। हाँ मगर कई रोज से वो याद नहीं आया, वो शख्स फकत याद ना आने से कहाँ भूलेगा। इनकार के डर से वो इजहार ही नहीं करती, प्यार तो करती है मगर इकरार नहीं करती। और जब से सुना है उस लड़के को सादगी पसंद है, तब से एक लड़की सिंगार नहीं करती। जिस तरह लोग बाग बाग कर मुर्दे को कंधा देते हैं, उसी तरह अगर जिंदों को कंधा देना शुरू कर दें तो जिंदगी किस कदर आसान हो जाए। कभी हम किसी की और कभी ना कभी कोई हमारी जगह ले ही लेता है। बस यही जिंदगी की असल हकीकत है। तारीफ के मोहताज नहीं होते वफा करने वाले। हकीकत ये है कि फूल पर कभी इत्र नहीं लगाया जाता। अगर जिंदगी में खुश रहना चाहते हो तो किसी भी जुमले को अपनी जाती तौहीन न समझें, बल्कि बोलने वाले की कमजरफी समझकर आगे बढ़ जाएं। कितना मुश्किल होता है उन लोगों की लापरवाही को बर्दाश्त करना जिनकी तरफ से हमें हमेशा ये गुमान होता है कि वो हमें कांटा भी नहीं चुभने देंगे। बेजुबान न समझ हमारी खामोशी को, गहरा पानी कभी शोर नहीं करता। हर शख्स लड़ रहा है अपनी ही जंग, हर खामोशी आना नहीं होती। इंसानों में भी दीमक होती है, वो खा जाते हैं लोगों को। लफ्ज निकाह का हवाला दिया था, औरत जात थी बह गई थी। हर एहसास लफ्जों का मोहताज क्यों, लोग खामोशी क्यों नहीं समझते। बड़ी भयानक होती हैं इश्क की सजाएं, बंदा पल पल मरता है लेकिन मौत नहीं आती। इखलाक भी रिस्क की तरह है, इसमें भी कुछ लोग अमीर, कुछ गरीब और कुछ इंतहा के मुफलस होते हैं। लोग इंसान देखकर मोहब्बत करते हैं, मैंने मोहब्बत करके इंसान देख लिए। लोग कहते हैं तुम कुछ बदल से गए हो, बताओ टूटे हुए पत्ते अब रंग भी ना बदलें। जिंदगी की उलझने शरारतों को खत्म कर देती हैं और इंसान समझता है कि वो समझदार हो गया है। हमारे मुआशरे का एक फायदा ये भी है, हमें अपने बारे में ऐसी ऐसी कहानियां सुनने को मिलती हैं जो हम भी नहीं जानते। मोहब्बत जिनसे करते हैं उन्हें फिर उड़ने देते हैं कि जिनको चाह होती है वो खुद ही कैद रहते हैं। हमेशा खुश रहने का मतलब ये नहीं कि सब ठीक है, इसका मतलब ये है कि आपने फैसला कर लिया है कि अपने रब के सिवा अपने दुख किसी को नहीं दिखाने। कुछ लोग हमारा दिल इतनी बुरी तरह दुखाते हैं कि फिर चाहे हम उनको मुआफ भी कर दें, कितना भी अच्छे तरीके से बात कर लें, दिल से कभी उनके लिए फिर कभी दुआ नहीं निकलती। बाज़-औक़ात लोग आपसे सिर्फ इतना चाहते हैं कि आप अपनी इज्जत नफ्स उनके पाँव के नीचे बिछा दें और वो कांटों वाले जूते पहनकर उस पर चलें। वैसे तो मोहब्बतें एजाज होती हैं, लेकिन जब कभी ये हैरात बन जाएं तो कशकोल को तोड़ देना ही दानिशमंदी है। किसी ने पूछा, इस दुनिया में आपका अपना कौन है? मैंने हंसकर कहा, वक्त अच्छा हो तो सब अपने, वरना कोई नहीं। रिश्ते बनाने से पहले रिश्तों का तकद्दस सीखें। बातें बनाने से अल्फाज तो बहुत सारे मुयस्सर होते हैं, किरदार बनाने के लिए आमाल दरकार होते हैं। खुशियां मुख्तसर हों तो गम भी हमेशा नहीं रहते, लेकिन कभी कभी हालात के बेहतर होने के इंतजार में हम बेहतर नहीं रहते। वो लोग बड़े खास होते हैं जिनको खुशियां रब का नाफरमान नहीं बनाती, जिनको गम मायूस नहीं करते, जिनको महरूमियां नाशुक्रा नहीं करती। जब कोई दिल दुखाए तो चुप हो जाना चाहिए,
کیونکہ جنہیں ہم جواب نہیں دیتے انہیں وقت جواب ضرور دیتا ہے۔ بے فکر ہو جائیں، جب آپ مخلص ہوں اور آپ کی نیت ٹھیک ہو تب آپ لوگوں کو نہیں کھوتے، لوگ آپ کو کھو دیتے ہیں۔ لوگ آپ کے خلاف تب ہو جاتے ہیں جب آپ ان کے اختیار میں رہنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ زندگی میں جھوٹ بولنا چھوڑ دیجئے، پھر دیکھیے کیسے بات میں اثر اور دعاؤں میں قبولیت آتی ہے۔ اپنے رویوں کی وجہ سے کچھ لوگ ہمارے سینے میں بنا کفن کے دفن ہیں۔ اپنی شخصیت کی تعمیر ایسے کیجئے کہ کسی کے ساتھ مختصر سا سفر مستقل یاد بن جائے۔ لوگوں کی سازشیں آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ قرآن کہتا ہے تمہارا رب بہترین چال چلنے والا ہے۔ تربیت ایسی ہے کہ مجھے لڑنا اور بحث کرنا نہیں آتا، اسی وجہ سے میں اکثر ایسے موقع پر خاموشی کو ترجیح دے کر سائڈ پر ہو جانا بہتر سمجھتا ہوں۔ یہ بات مجھے بہت سے مسائل سے بچا لیتی ہے۔ مجھے بولنا پسند ہے، مگر صرف ان سے جو مجھے سننا پسند کرتے ہیں۔ مجھے سننا بھی بہت پسند ہے، مگر ان کو جو مجھے کہہ کر خوش ہوتے ہیں۔ میں زبردستی گفتگو نہیں کرتا، نہ سنتا ہوں۔ لڑکیاں کبھی ہارتی نہیں، انہیں ہرایا جاتا ہے۔ لوگ کیا کہیں گے کہہ کہہ کر چپ کرایا جاتا ہے۔ فریاد کر رہی ہے ترسی ہوئی نگاہ، دیکھے ہوئے کسی کو ہے صدیاں گزر گئی۔ کسی کی جان بستی ہے مجھ میں، کسی کا درد سر ہوں میں۔ کبھی لگتا ہے اس کی روح میں ہوں شامل، ہائے کبھی لگتا ہے وہ میرا ذرا سا بھی نہیں۔ دل دکھانے کے بعد بھی جو آپ سے شکایت نہ کر سکے، یقین کیجئے اس شخص سے زیادہ محبت آپ کو کوئی نہیں کر سکتا۔ جب لوگوں کے پاس متبادل ہوں، پھر انہیں کہاں فکر رہتی ہے کسی کے روٹھ جانے کی۔ کبھی میں نے کسی کو آزمایا ہی نہیں، جتنا پیار دیا اتنا پیار کبھی پایا ہی نہیں۔ کسی کو میری بھی کمی محسوس ہو سکے، شاید خدا نے مجھے ایسا بنایا ہی نہیں۔ انسان کو اپنے بے بس ہونے کا احساس تب ہوتا ہے جب وہ کسی کو دیکھنے کے لیے، اس سے بات کرنے کے لیے ترس جاتا ہے۔ بہت خاص ہے وہ شخص میرے لیے، پھر بھی وہ میرا دل دکھاتا ہے۔ باقی سب کے لیے ہے وقت اس کے پاس، بس مجھ سے ہی دوریاں بناتا ہے۔ سوچا تھا خفا ہونے سے پوچھیں گے وہ وجہ کیا، مگر سننے کو کیا ملا، مرضی تمہاری۔ یہ رات آخری ہوئی تو کیا کرو گے، ہم ہی نہ رہے تو اس ناراضگی کا کیا کرو گے۔ کسی کو خود سے اتنا دور بھی نہ کرو کہ وہ تمہارے بغیر جینا ہی سیکھ جائے۔ قسم سے مجھے نہیں معلوم اسے کہاں مشکل پیش آئی۔ میں نے اس سے رابطے میں رہنے کے علاوہ کبھی کچھ مانگا ہی نہیں تھا۔ یہ ممکن ہی نہیں جو ہم دوسروں کے ساتھ کریں وہ ہمارے ساتھ نہ ہو۔ تیرا ناراض ہونا بھی واجب ہے۔ میں بھی آج کل خود سے تنگ ہوں۔ نفسیات کے مطابق اگر آپ کسی انسان کو اپنے ذہن سے نہیں نکال پا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھی اس شخص کے ذہن میں موجود ہیں۔ کوئی ملال اب ہمیں رلا ہی نہیں سکتا۔ ہم ایک در پہ آنکھیں نچوڑ آئے ہیں، ہمیں اہمیت تک نہ دی گئی، ہم جان تک دے رہے تھے۔ تمہاری نظر تمہاری ہی اپنی شخصیت کا آئینہ ہے۔ تم جیسے خود ہو ویسا ہی دوسروں کو سمجھتے ہو۔ سنو، تم کیسا محسوس کرو گے جب میرا نام لے کر کہا جائے گا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ٹوٹ جائے گا تیری نفرت کا محل اس وقت جب ملے گی خبر تجھ کو کہ ہم نے یہ جہان چھوڑ دیا۔ دل چاہتا ہے چھوڑ دوں آج سب، ہنسنا، بولنا، کہنا، سننا، جینا۔ سنو، یہ چند لمحے ہیں، محبت سے بسر کر لو۔
عین ممکن ہے ہوا کے دوش پر ایک دن تمہیں یہ پیغام آئے، وہ جن کی جان تھے نہ تم، وہ جان سے ہار بیٹھے ہیں۔ مجھ کو لہجوں کی اذیت سے نہ مارو، بس کہہ دے کہ چلی جا اور پھر میرا جانا دیکھ۔ عورت کو تو جنگ میں بھی قتل کی اجازت نہیں، تم لوگ اسے محبت میں مار دیتے ہو۔ عورت جب نزاکت چھوڑ کر مضبوطی تھام لے تو اس جیسا پتھر کوئی نہیں۔ سارا شہر میری دیوانگی سے واقف رہا، مگر ایک شخص کی آنکھوں سے بے اعتباری نہ گئی۔ حیادار زمانے کی گنہگار لڑکی ٹھہری میں، پرہیزگاروں سے درخواست ہے پرہیز کیجیے۔